سرفراز کے لیے میرا میسج یہ ہے کہ وہ اپنی بیٹنگ لائن اپ کو اکارڈنگ ٹو سچویشن چینج کرتا رہے. اگر اس کو چاہیے کہ مشکل وکٹ ہے پہلے بولنگ کرنی چاہیے, ٹاس جیت کر میرے خیال میں ان کو پہلے بولنگ کرنی چاہیے, کیونکہ ابھی ہماری بولنگ لگ رہا ہے کہ گرپ میں آ گئی ہے اور آسٹریلیا کو ہم جلدی آؤٹ کر سکتے ہیں. میسج ہے سرفراز کو کہ اگر وہ ٹاس جیتتے ہیں تو پہلے انہیں بیٹنگ کرنی چاہیے, اور اگر بالنگ کے وقت جو اٹیک انہیں شاداب کے ساتھ کرنا چاہیے. سرفراز کو ڈرنا نہیں چاہیے, کیونکہ ایک کیپٹن ہوتا ہے جو آپ کو ہارا ہوا میچ جتا بھی سکتا ہے اور جیتا ہوا میچ ہرا بھی سکتا ہے. جس وکٹ ٹیم کے خلاف ہم نے اوپننگ سٹینڈ ان کا آؤٹ کیا تو اس کے بعد ہم سارے میچ جیتے ہیں. اس طرح اوپنر جتنا جلدی آؤٹ ہوں گے ہم میچ جیتیں گے. انشاءاللہ ہماری وشیز ہیں ٹیم کے ساتھ.